جنت البقیعس منچ ونکس اللہ تعالیٰ کرنو تہ زیارت نصیب سنس بیک گراؤنڈس منچ کمبد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کرنو تہ زیارت نصیب تھی وچو کتا جنت البقیع واس تعداد مز پھلت کم سے کم کم سے کم پانچ شہ کنار اس میان حساب جنت البقیع اللہ تعالیٰ کرنو تہ زیارت نصیب محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم وچان میس بیک گراؤنڈس مز السلام علیکم یا رسول اللہ لبیک یا حبیب اللہ لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ سجاج کرام جنت البقیع مزان زیارت کرنے خاطر نماز فجر پتہ آج جمعہ اچھا ہوئے سوال وہ کی سو کت گو اللہ صلی علی محمد وعلى محمد اجل الفرج السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم حبیب اللہ اوکے.